किसी को मतलब मत बोलो कि तुम जहन्नुम में जाओगे, कि आप पता वो किस समय इस्लाम कबूल कर ले, कि वाई मोर वुमेन इन अ हेल, कि औरतें जो है सबसे ज्यादा जो है वो जहन्नुम में जाएगी, ऐसा मतलब कि कहा है, कुरान में कहा है ऐसा, कि शायद मैंने ये भी सुना था कि औरतें नरक का ईंधन है, ऐसा कुछ मतलब। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते कि अब ये कैसे बता रहे हैं। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये इतनी देर से क्या समझा रहे हम तुमको? अरे सुनो तो, हम तो बस बात ही कर रहे हैं। आपकी इन्हीं बातों में आकर मैंने आपसे शादी कर ली, वरना मैं भी किसी अच्छे घराने में होती। कोई पूछ भी नहीं रहा था तुम्हें, शुक्र करो कि हम मिल गए, वरना अब तक घर बैठी होती। अब तो लगता है घर ही बैठे रहते तो बेहतर था, कम से कम जिंदगी सुकून से गुजर रही होती। अम्मी मारेंगी? देख नीररी, दोनों लदरे हैट बेफिक्र होकर का। हाँ तो हमारी कौन सी मजे में कट रही है? जब से तुमसे शादी हुई है जिंदगी जहर बन गई है। जहर अगर किसी ने घोला है तो आपकी बहन ने घोला है हमारी जिंदगी में। कितनी बार कहा है तुमसे, जुबान को लगाम दिया करो। अरे हम क्यों लगाम दें अपनी जुबान को? इसलिए कि यही जुबान एक दिन तुम्हें जहन्नम का रास्ता दिखाएगी। जहन्नम में जाएं हमारे दुश्मन। हदीस नहीं सुनी तुमने? जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतें होंगी और इंशाअल्लाह उनमें से एक तुम भी होगी। देख लेना। ऐसा नहीं बोलना चाहिए। अगर आप एक औरत हैं तो अपनी ज़िंदगी में आपने कभी न कभी ये जुमला ज़रूर सुना होगा कि औरतें सबसे ज़्यादा जहन्नम में जाएंगी। किसी ने अपनी बहन से कहा होगा, किसी ने बीवी को चुप कराने के लिए बोला होगा, किसी ने महफिल में हंसकर कह दिया होगा और किसी ने तो इस पर मीम बना दिया होगा। आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऑथेंटिक हदीस आधा अधूरा इल्म रखने वालों के लिए हथियार बन चुकी है। एक ऐसा हथियार जिसे वो जब चाहे, जिस सूरत हाल चाहे, अपनी सहूलत के हिसाब से औरतों के ऊपर चला देते हैं। और हैरानी और ताज्जुब की बात यह है कि गाली बके मर्द, गुटखा खाए मर्द, सिगरेट फूके मर्द, नजरों के पर्दे का एहतराम न करे मर्द, बीवी की नाशुक्री और माँ की बेहुरमती करे मर्द, और इन सब के बावजूद जहन्नम की ठेकेदारी औरतों के नाम लिख दी गई है। और इससे बड़ा सवाल यह है कि जो मर्द इस हदीस को एक ताने की तरह इस्तेमाल करते हैं, क्या वो इस बात का इल्म रखते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात कही तो वो किस सूरत हाल में कही गई? और क्या ये लोग जानते हैं कि इस हदीस के बताने के बाद औरतों ने क्या किया? और शायद बहुत थोड़े होंगे जो ये जानते होंगे कि इस हदीस के अंदर क़यामत की ऐसी पेशेगोइयाँ छुपी हुई हैं जिसे आज UN की रिपोर्ट भी साबित कर रही है। तो अगर आपने अपनी पूरी जिंदगी में किसी से ये हदीस सुनी है या फिर इस हदीस ने आपके दिल को चोट पहुंचाई है, आप इसकी हकीकत को नहीं जानते, तो अगले 10 मिनट में वर्ड बाय वर्ड इस हदीस को डिकोड करेंगे और अगले 10 मिनट में इंशाअल्लाह आप इस हदीस की हकीकत को जान जाएंगे। आज से 1400 साल पहले ये ईद का दिन था। ईद की नमाज पढ़ाई जा चुकी थी। बाहर खुले मैदान में, जिसे मुसल्ला कहते हैं, सैकड़ों लोग बैठे थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को दीन की बातें बता रहे थे, अल्लाह को राज़ी करने का तरीक़ा समझा रहे थे। सहाबा आपकी बातों को गौर से सुन रहे थे। कुछ सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे थे तो कुछ आपसे दूर। कोई आपसे सवाल पूछ रहा था तो आपको कोई सुन रहा था। हर किसी की नज़र बस आपके चेहरे मुबारक के दीदार के लिए आई थी। हिजरत के बाद मदीना में ये मंजर आम था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाओं के साथ गुफ्तगू करते, उन्हें दीन की बातें समझाया करते। और फिर अल्लाह के नबी ने शायद ईद के खुतबे के बाद या फिर ईद के खुतबे से पहले औरतों की तरफ देखा और उनसे फरमाया, ए औरतों, ज़्यादा सदका दो और बहुत इस्तग़फ़ार किया करो, क्योंकि अल्लाह ने मुझे जहन्नम दिखाई और मैंने देखा कि उसमें सबसे ज़्यादा तादाद औरतों की है। ये बात सुनकर सहाबियात हैरान रह गईं। रसूल अल्लाह ने ऐसी बात क्यों कही? ऐसा क्यों कहा आपने? रसूल अल्लाह क्या कह रहे हैं? और शायद इसी दिन से एक ऐसी गलत फहमी की बुनियाद पड़ी जो आज भी हमारे माशरे में एक ताने की तरह, एक गलत फहमी की तरह जिंदा है। तुम्हें पता है मारिया, कल पापा अम्मी से कह रहे थे कि सारी औरतें जहन्नम में जाएंगी। तुम भी एक लड़की हो, इसलिए तुम भी जाओगी। उसी खुले मैदान में जहां औरतें मर्दों के ठीक पीछे वाली सफ में खड़ी थीं, भरे मजमे के बीच एक औरत खड़ी हुई। इन्हें हदीस में सफाल खदैन कहा गया है। बावकार, हिम्मत वाली, सांवले गालों वाली औरत।
روایت میں ان کا حلیہ تک موجود ہے کہ ان کا رنگ ذرا سانولا سا تھا، ان کے گال ہلکے سانولے تھے، اور ایک لمحے کے لیے ہر صحابیہ کی نظر ان کی طرف اٹھ گئی، ہر صحابی کے کان ان کے سوال کی طرف لگ گئے۔ عربیہ ایک ایسی سوسائٹی جہاں عورتوں کی کوئی حیثیت نہ تھی، آدمی جس طرح چاہتا عورت کو رونتا، اور آج وہی عورت ہزاروں کی بھیڑ میں بے خوف بے باک کھڑے ہو کر سوال کر رہی تھی، پر کسی مرد کی ہمت نہ تھی کہ وہ عورت کو روکے، اسے ٹوکے، کیونکہ یہ نبی پاک کے صحابہ تھے جنہیں اللہ کے رسول نے سکھایا تھا کہ مومن مردوں کو آنکھوں کا پردہ ہے، وہ ان عورتوں کی طرف نہ دیکھیں جو ان کی محرم نہیں، اور مسلمان عورتوں کو بتایا تھا کہ نہ محرم سے پردہ کرو، اپنے حق کے لیے آواز اٹھاؤ اور سوائے اللہ کے کسی سے نہ ڈرو۔ اور یہ صحابیہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی ماننے والے تھیں، یہ کسی سے نہ ڈریں اور بے خوف ہو کر بہمت انہوں نے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑے ادب سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، ہم عورتیں جہنم میں زیادہ کیوں ہیں؟ کیا اپنے کفر کی وجہ سے یا ایک اللہ کو نہ ماننے کی وجہ سے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان صحابیہ کے سوال کو سن کر انہیں ڈانٹا نہیں، انہیں بھری محفل میں شرمندہ نہیں کیا، بلکہ بڑے ادب اور احترام سے صحابیہ کو جواب دیا، کیونکہ تم اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہو۔ اگر کوئی شوہر زندگی بھر احسان کرے اور پھر ایک دن تمہیں اس کی کوئی بات پسند نہ آئے تو فوراً کہہ دیتی ہو تم سے مجھے کبھی کوئی بھلائی نہ ملی۔ رسول اللہ نے صحیح فرمایا۔ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات حق ہاں ہے، بالکل، آپ نے صحیح فرمایا اس میں کوئی شک نہیں۔ نوٹ کیجئے، اس حدیث میں کفر کا لفظ مینشن ہے، یعنی عورتیں کفر کرتی ہیں، لیکن کون سا کفر؟ بالکل یہی بات باقی کے صحابہ اور صحابیات نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھی، جس کے جواب میں اللہ کے رسول نے کہا کہ تم اپنے شوہروں کے ساتھ کیے گئے احسان کی ناشکری کرتی ہو۔ یہاں دیکھیے اشیر کا لفظ مینشن کیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے وہ جو زندگی بھر تمہارے ساتھ رہتا ہے اس کا کفر کرنا، اس کے احسان کو بھلا دینا۔ یعنی یہ پوری حدیث اصل میں شکر اور گریٹیٹیوڈ کے بارے میں بات کرتی ہے، اور یہ جو شکر کرنے کی جو کمی ہے صرف عورتوں میں نہیں ہوتی بلکہ یہ تو مردوں کے اندر بھی پائی جاتی ہے۔ نہ جانے کتنی ساری اولادیں ہیں جو اپنے ماں باپ کی ناشکری کرتی ہیں۔ ابا، آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی کہ آج ہم جو بھی ہیں اپنی محنت کی بدولت ہیں، اور ویسے بھی ابا آپ نے ہمارے لیے آخر کیا ہی کیا ہے؟ آپ جائیے اپنی نماز روزہ کیجئے، کہاں ان چکروں میں پڑے ہیں؟ ویسے بھی آفس کا کام بہت ہے۔ نہ جانے کتنے سارے مرد ہیں جو منہ میں نوالا ڈالنے سے پہلے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچتے کہ اس نوالے کے پیچھے نہ جانے کتنے گھنٹوں کی محنت ہے، جسم کی جھلستی ہوئی گرمی ہے، اور اس کے باوجود بس نوالا منہ میں ڈالتے ہی کمیاں نکال دیتے ہیں۔ کھانا کیسا بنا ہے؟ تھوڑا نمک کم ہے۔ تو یہاں تک یہ بات سمجھ میں آئی کہ یہ حدیث اصل میں ناشکری کے بارے میں بتاتی ہے، انگریٹیٹیوڈ کے بارے میں بتاتی ہے، اور ناشکری مرد اور عورت دونوں میں ہو سکتی ہے اور ہوتی بھی ہے۔ اور اس دن اس میدان میں عورتوں نے اس نصیحت کو ہاتھوں ہاتھ لیا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب سنتے ہی عورتوں نے اپنے کان کی بالیاں، اپنی انگلیوں کی انگوٹھیاں اتار کر بلال رضی اللہ عنہ کی چادر میں صدقے کے طور پر ڈال دیں، کیونکہ یہ اللہ کے نبی کی ہدایت تھی کہ عورتوں صدقہ کرو کیونکہ تم اکثر ناشکری کرتی ہو۔ اور آج بھی ہم اپنے معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں کہ عورت ہے جو گھر کو بناتی ہے، عورت ہے جو آدمی کو پالتی ہے، عورت ہے جو زندگی چلاتی ہے، لیکن اتنی محنت کے باوجود کبھی کبھی وہ جذبات میں آ کر، غصے میں آ کر وہ اپنے سارے کیے کرائے کے عمل پر پانی پھیر دیتی ہے۔ تمہارے خاندان میں کسی کو رشتوں کی پرواہ ہی نہیں ہے، کوئی ملنے تک نہیں آتا۔ ہاں، جیسے تمہارے خاندان والے تو بہت اچھے ہیں، کبھی اتنا بھی نہیں ہوتا کہ ہمیں ایک دعوت پر ہی بلا لیں۔ تمہارے خاندان والے تو بڑے بلا رہے ہیں۔ تمہارے ماموں کے لڑکے نے نیٹ ورک مارکیٹنگ میں ہمارے پیسے ڈبو دیے، کہتا تھا 2 سال میں آڈی لے گا، اب خود پرانی سائیکل پہ دھکے کھا رہا ہے۔ اور تمہاری امی، میں نے ان کی اتنی خدمت کی، پھر بھی خالہ سے جا کر کہہ رہی تھی بہو تو کام سے جی چراتی ہے۔ تم سے شادی کر کے میری زندگی خراب ہو گئی ہے، اور آپ سے شادی کر کے بھی مجھے آج تک کوئی سکھ چین نصیب نہیں ہوا۔ اب اس حدیث کے اس حصے کو سمجھتے ہیں جس کو لے کر سب سے زیادہ غلط فہمیاں ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہیں۔ جب ہم اس حدیث کو پڑھتے ہیں تو اللہ کے رسول نے یہاں یہ بھی کہا کہ میں نے تم عورتوں سے زیادہ عقل اور دین میں کمی والا کوئی اور نہیں دیکھا جو ایک سمجھدار مرد کو بھی اس کی عقل سے غافل کر دیں۔ اوپر سے پڑھنے پر لگتا ہے کہ ارے نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عورتوں کو کم عقل کہہ رہے ہیں، کم دین والا کہہ رہے ہیں، اور بس یہیں پر آ کر جو غافل ہیں، جو کم پڑھے لکھے ہیں، وہ رک جاتے ہیں اور تانا کشی شروع کر دیتے ہیں۔
لیکن جو علم والے ہیں وہ دین کے حدیثوں کے گہرے سمندر میں اترنا شروع کر دیتے ہیں اور وہاں سے ایک موتی چن کر لے کر آتے ہیں۔ جب آپ اس حدیث کی اور گہرائی میں اتریں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ صحابہ نے یہ بات سننے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، پیارے نبی، عورتوں میں عقل کی کمی کا کیا مطلب ہے؟ پیارے نبی، ہم عورتیں جاننا چاہتی ہیں کہ عقل کی کمی سے کیا مراد ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر نہیں؟ یہاں پر بات اصل میں دماغ کی نہیں ہو رہی بلکہ اسلامک لا کی ہو رہی ہے۔ جب آپ اسلامک لا کو پڑھیں گے تو جب بھی کوئی بزنس کی بات آئے گی یا پھر کوئی لین دین یا قرض کی بات آئے گی تب گواہی کے لیے دو عورتیں چاہیے یا پھر ایک مرد چاہیے، یعنی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو عورتوں کی گواہی کو ایک مرد کی گواہی کے برابر رکھا ہے، اور یہ بات ہمیں سورہ بقرہ میں صاف صاف ملتی ہے۔ اور اپنے میں سے دو مردوں کو ایسے معاملے کے گواہ کر لیا کرو، اور اگر دو مرد نہ ہوں تو ایک مرد اور دو عورتیں جن کو تم گواہ پسند کرو کافی ہیں۔ تو یہ جو عقل کا لفظ ہے یہ دماغ کے لیے نہیں استعمال کیا گیا بلکہ یہ اسلامک لا کی ایک لیگل لمیٹیشن ہے، ایک اسپیسیفک لمیٹیشن ہے۔ اور جب یہاں دین کے لفظ کا استعمال ہو رہا ہے تو یہاں پر دین کی کمی کا مطلب یہ نہیں کہ ان کا ایمان کمزور ہوتا ہے، بلکہ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ عورت کی لائف میں جب وہ خاص دن آتے ہیں نا، جب وہ نماز نہیں پڑھ سکتی، روزے نہیں رکھ سکتی، عبادت نہیں کر سکتی، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ان خاص دنوں میں اسے عبادت سے چھٹی مل جاتی ہے، تب اگر مرد کے کمپیریزن میں عورت کی عبادت کو دیکھا جائے تو عورت کی نمازیں کم نکلیں گی آدمیوں کی نمازوں کے مقابلے۔ حالانکہ جو اسکالرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی لیڈی ریگولر نماز کی پابند ہے تو مہینے کے ان خاص دنوں میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اسی طرح سے نماز کا ثواب دیتے ہیں جیسا کہ عام دنوں میں اسے ملا کرتا ہے۔ تو یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عورتوں کو کیا سمجھا رہے ہیں کہ مرد تمہارے کمپیریزن میں زیادہ نمازیں پڑھتے ہیں، زیادہ قرآن پڑھتے ہیں، زیادہ روزے رکھتے ہیں، بغیر پاز کے پورے سال عبادت کرتے ہیں، اس کے باوجود بھی عورت کے پاس وہ طاقت ہے، عورت کا وہ مقام ہے کہ اگر وہ چاہے تو اپنے ایموشنل انفلوئنس سے، اپنی کشش سے آدمی کو صحیح راستے سے بھٹکا سکتی ہے۔ تو یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عورتوں کو یہ ہدایت کر رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، ایک ایڈوائس دے رہے ہیں کہ تم اپنی طاقت کا صحیح استعمال کرو، لان تان سے بچا کرو، اور اگر ہو سکے تو خوب صدقہ دیا کرو، اور غصے میں آ کر اپنے شوہر کی ساری نعمتوں کو ٹھکرا نہ دیا کرو۔ یہ سانس بھی ایک دن خاموش ہو جانی ہے۔ اب اکثر ایک سوال لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ اگر جہنم میں عورتیں زیادہ ہوں گی تو کیا جنت میں مرد زیادہ ہوں گے؟ پر ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جب آپ حدیث پر روشنی ڈالتے ہیں تو اللہ کے نبی نے کہا کہ میں نے جہنم میں جھانک کر دیکھا اور دیکھتا کیا ہوں کہ وہاں پر زیادہ عورتیں ہیں، اور جب میں نے جنت میں جھانک کر دیکھا تو میں نے دیکھا کہ وہاں پر زیادہ غریب ہیں، یعنی کہ یہاں پر مرد اور عورت کے تو کمپیریزن کی بات ہو ہی نہیں رہی ہے کہ مرد زیادہ جنت میں جائیں گے اور عورتیں زیادہ جہنم میں جائیں گی، بلکہ اللہ کے نبی نے غریب کا لفظ استعمال کیا ہے۔ اب غریب تو آدمی بھی ہو سکتا ہے، عورت بھی ہو سکتی ہے۔ آئیے اس حدیث کو آج کی کرنٹ سچویشن میں دیکھتے ہیں سائنس اور ڈیٹا کی روشنی میں۔ آج دنیا میں ہر 100 عورتوں پر لگ بھگ 101 مرد ہیں، یعنی فی الحال ابھی بھی مردوں کی تعداد عورتوں سے تھوڑی سی زیادہ ہے، لیکن UN کی رپورٹ مینشن کرتی ہے کہ کچھ آنے والی صدیوں میں اندازاً سال 2088 تک عورتیں پوری دنیا میں مردوں سے زیادہ ہو جائیں گی، کیونکہ عورتیں اکثر مردوں سے زیادہ جیتی ہیں۔ اگر آپ ڈیٹا اٹھا کر دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ عام طور پر ایک عورت کی زندگی 76 سال 4 مہینے ہوتی ہے، جبکہ ایک مرد صرف 71 سال 2 مہینے تک جیتا ہے۔ اور جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ہے یہ فرق اور صاف ہوتا چلا جاتا ہے۔ 100 سال کی عمر پر آتے آتے ہر ایک مرد پر 4 عورتیں زندہ ہوتی ہیں، اور آج دنیا میں لگ بھگ 26 کروڑ سے زیادہ عورتیں بیوہ ہیں۔ اور کمال کی بات پتہ ہے کیا ہے؟ آج سے 1400 سال پہلے نہ کوئی ڈیٹا تھا، نہ کوئی سینسس تھا، نہ کوئی UN تھا، نہ کوئی پاپولیشن ریکارڈ تھا، اس کے باوجود اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بتائی تھی کہ عورتیں آخرت آنے کے قریب آدمیوں سے کہیں زیادہ ہو جائیں گی، اور دیکھتے ہی مرد اتنے کم ہو جائیں گے کہ 50 عورتوں کی دیکھ بھال کے لیے صرف ایک مرد باقی رہے گا۔ اب ذرا سوچ کر دیکھیے کہ وہ کیا منظر ہوگا جب عورتیں اس دنیا کی ایبسلیوٹ میجورٹی ہوں گی اور آدمی تعداد میں ذرا سے ہوں گے۔ بیٹا تم شادی کے بارے میں سیریس تو ہو نا؟ جی ہاں، میں شادی اور کریئر دونوں کے بارے میں بہت سیریس ہوں۔
जी नहीं, वो तो इसे बस पढ़ने का शौक था, तो हमने शौक पूरा कर दिया। हाँ, तब ठीक है। कभी कभी लड़के ज्यादा पढ़ लेते हैं तो सपने देखना शुरू कर देते हैं। तो जब अगली बार दीन का हवाला देके इस्लाम के नाम पर कोई आपको रोकने की, आपका दिल दुखाने की कोशिश करे ना, तो उन सहाबिया को याद कीजिएगा जिन्हें सफ़ाल खदैन का खिताब दिया गया है। वो बावकार हिम्मत वाली लेडी, और बस उसी हिम्मत की तरह आप भी तलाश कीजिएगा उस सच की जो किताबों में छुपा है, ताकि दीन के नाम पर आपको कोई बेवकूफ़ न बना सके। हदीस नहीं सुनी तुमने? जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतें होंगी। असद साहब, क्या आप बता सकते हैं कि इस हदीस की तफसीर आपने किस आलिम से ली है? तफसीर हमने तो अपने बड़ों से सुना है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर हो सके तो हमारे इस पेज को सपोर्ट कीजिए। जैसे बोलो ना, बहुत ज्यादा जैसे डीप में जाएगी, जो रिसर्च नहीं करते फिर वो लोग ऐसे होते हैं, तो इतना डीप में वैसे लोग जाते नहीं है। जैसे कि ना, जैसे हमारे यहाँ पे इंडिया और पाकिस्तान हो गया, यहाँ पे एक अलग इस्लाम है, सऊदी का एक अपना अलग इस्लाम है। जैसे यहाँ पे सारा खान है, ठीक है, उन्होंने एक मुफ्ती से शादी की है, तो और फिर भी वो पॉडकास्ट में अपना फेस दिखाती है, मतलब पूरा वो हिजाब वगैरह है, कवर है, फेस वो दिखाती है। या फिर रमसा सुल्तान होगी, वो भी फेस दिखाती है अपना, ठीक है। लेकिन हम अगर अभी जो नए कानून आ रहे हैं अफगानिस्तान के, वहां का अगर इस्लाम देखे तो वहां पे की औरतें एक आंख दिखाएगी। अभी हमको तो इतना ही पता, और आप बताना रियल है कि नहीं, ये एक आंख औरतें दिखाएगी, या किसी जॉब में औरतें नहीं रहेगी, बिना आदमी के या अपने बेटे के औरत बाहर नहीं जा सकती। तो वहां का एक अलग इस्लाम है। तो वही है ना कि लिखा तो है, लेकिन इम्प्लीमेंट क्या क्या हो रहा है। वो जब अरब की शादियां दिखाई थी तो वहां भी कहीं भी औरतें नहीं दिखाई। नहीं, वो एक अलग चीज है। वो तो यहाँ पे भी अगर शादी होएगी तो एक वो होता है, पर्दा होता है बीच में। लेकिन हमारे यहाँ तो सब मिक्स होते हैं, नाचना गाना। वो अलग चीज है जो ऑथेंटिकली है, वो अलग चीज है कि एक वो हो जाए। लेकिन अरबिक में जैसे अरब की हमने वो देखी थी, मक्का वाली वीडियो देखी थी, उसमें सीसीटीवी कैमरे वाले, तो उसमें औरतें भी जॉब कर रही थी। तो वहां पे भी औरतें जो जॉब कर रही थी, और वो भी पूरा देख रही थी कि सीसीटीवी कैमरे में पूरा मॉनिटर कर रही थी, ठीक है। लेकिन जब हम अफगानिस्तान का देख रहे तो वहां पे तो कंप्लीटली बैन होगी, औरतें ना डॉक्टर बन सकती है, ना किसी गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब में कहीं पे भी नहीं जा सकती। तो वो एक अलग हो गया। तो ये थोड़ा मेरे को बताना, क्योंकि वो कह रहे हैं ना कि अगर डीप में जाके समझोगे तो इतना डीप में कोई जा नहीं रहा ना, ये कह रहा हूं मैं। नॉर्मल इंसान जो है वो इतना अपने दिमाग पे जो डालना नहीं चाहता। तो ये एकदम से वीडियो के बीच में आ गया। रुक चुप। तो वीडियो में देख, वीडियो में देखो। ये मेरा पोता है, ये मेरा जिगरी पोता है। ये ऐसे रो बस। अब देखो, बोल रहा तो कैमरे में देख रहा है, ठीक है? ऐसे करो। ये मेरा पोता है भाई। अरे भाई, इनका चैनल है भाई, करो। मेरा पोता बोल, कुछ बोलो। तो वीडियो के बीच में अचानक से आ गया, हम कह रहे कौन आ गया। बाकी जो इन्होंने बताया ना कि किसी को भी ये मत बोलो कि तुम जहन्नुम में जाएगी, ये तो वो है कि नॉन मुस्लिम को भी नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि पता नहीं उसने कब इस्लाम कबूल कर ले। ये भी हमने कहीं पे सुना था कि शायद यूसुफ अलैहिस्सलाम की सीरीज में हमने देखा हो, या फिर किसी और सीरीज में हमने देखा था, किसी को मतलब मत बोलो कि तुम जहन्नुम में जाओगे, क्यों आप पता वो किस समय इस्लाम कबूल कर ले। और डर जाए लेडीज तो डर ही जाएंगी ना, फिर इस्लाम कबूल भी नहीं करेगी, मन होगा तब भी कि कहीं जहन्नुम में ना चली जाए। तो वही है, तो बोलना नहीं चाहिए, डराना किसी को मतलब दबाने के लिए नहीं होता। अगर कोई जो है प्रॉपर रिसर्च करके कुछ पढ़े, वो इंसान सही। जैसे AI का जैसे बनाया इन्होंने, स्टार्टिंग में औरत जवाब नहीं दे पा रही थी, एंड में उसने जवाब दिया कि भाई कहाँ से पढ़ा है तुमने ये बात, किससे मतलब ये बात साबित है, या फिर किससे समझ गया है। तो वो लोग नहीं आते, बस वही होता है हमारे ऊपर से हमने बड़ों ने बता दिया, बस वो है। लेकिन आजकल पूरा जाना चाहिए, AI का जमाना आ गया। कोई भी हदीस लो और AI में डाल के और पूछ लो, और वहां से भी नहीं होता फिर किसी मस्जिद में जाके किसी से पूछ लो। कोई लेडीज से पूछ लेती है, कोई लेडीज से दब के रह जाती है, कोई आवाज उठा लेती है, तो वो बात हो जाती है ना। तो बहुत अच्छी लगी। तो इस तरह की और वीडियो बननी चाहिए है ना, कि लोग और जागरूक हो। तो बहुत अच्छी लगी वीडियो। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय बाय।